बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू पढ़ना सीखे आसान तरीके से। इसके लिए जो मैंने बुक ली थी, हमारी किताब, उसका पार्ट नंबर 1 पूरा मुकम्मल हो चुका था और पार्ट नंबर 2 जो है उसके असबाक चल रहे थे, जिसमें से मैंने आपको सबक 3 पढ़ा दिया है। और सबक नंबर 3 के अंदर मैंने आप लोगों को सबक पढ़ाया था और जो उसके मानी अशारात थे और जो उसकी मश्क थी उसको मैंने नहीं पढ़ाया था। कहा था कि उसको इंशाअल्लाह हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम उसी जो मश्क है उसको हल करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो पिछली वीडियो के अंदर हम लोगों ने असबाक को पढ़ा था, यानी ये जो सबक था उसको हमने मुकम्मल किया था। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, ये जो सबक था इसको हमने पढ़ा था और इसके अंदर जो अल्फाज आए थे मैंने उसको आपको पढ़ के बताया था कि अलिफ मद्दा कैसे पढ़ा जाएगा, और 2-3 ऐसे अल्फाज थे जिसको मैंने आपको पढ़कर बताया था और समझाया था। और इससे यहाँ तक मैंने मुकम्मल पढ़ा दिया था और यहाँ से मुझे पढ़ाना बाकी था। मानी अशरात थे और जो मश्क है वो पढ़ना बाकी था। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग इसी को पढ़ेंगे। सबसे पहले है मानी अशरात। ये पिछले सबक के अंदर भी ये अल्फाज आए थे। तो मैंने बताया था कि जो सबक के अंदर जो अल्फाज आते हैं, नए नए अल्फाज, उसके माने क्या होते हैं उसको यहाँ पर दिया जाता है ताकि उसके माने भी हमें मालूम हो। तो सबसे पहला यहाँ पर जो लफ्ज़ है वो है बंदे। बंदे के माने होते हैं ग़ुलाम, ठीक है। दूसरा जो लफ्ज़ है वो है हाकिम। हाकिम के माने हैं हुकूमत करने वाला, और दूसरे अल्फाज में इसको बादशाह भी कहते हैं। तीसरा जो लफ्ज़ है वो है खालिक। खालिक के माने होते हैं पैदा करने वाला, और हमारा पैदा करने वाला अल्लाह है। दूसरा जो चौथा अल्फाज है वो है साद। साद के माने होते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन पर अल्लाह की रहमत और सलामती हो। आइन के माने होते हैं अलैहिस्सलाम, इन पर भी सलामती हो, ठीक है। यहाँ पर कुछ जो 2 अल्फाज आए हैं स्वाद और आइन, इसके बारे में यहाँ पर फ़र्क लिख दिया गया है। नोट कह रहे हैं जिस नाम पर आइन लिखा हो उसे अलैहिस्सलाम, और जिस पर स्वाद लिखा हो उसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा जाता है। यानी जिस हर्फ पर आइन लिखा हो उसे हम अलैहिस्सलाम पढ़ते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर अभी हमने पीछे पढ़ा था, यहाँ पर हमने पढ़ा था अल्लाह के नबी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नबी के ऊपर क्या बना हुआ है, आइन बना हुआ है। यानी यहाँ पर हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ेंगे बल्कि हम यहाँ पर पढ़ेंगे अलैहिस्सलाम, ठीक है। और इस तरीके से तो इन तमाम अल्फाज पर भी इसी तरीके से आइन बना हुआ है, यानी इन सब को भी अलैहिस्सलाम ही पढ़ना है। और नबी के ऊपर जो स्वाद बना हुआ होता है तो वहाँ पर हमें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो मश्क है उसमें यहाँ पर देखें हज़रत मोहम्मद, और उसके ऊपर क्या बना हुआ है स्वाद, यानी यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अभी पीछे आ चुका है कि जहाँ पर भी ये छोटा सा स्वाद बना होता है आधा, उसको हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते हैं और आइन को हम अलैहिस्सलाम पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये था मानी अशरात। अब आगे आ रहा है मश्क, यानी ये जो मैंने सबक पढ़ाया, यानी आप लोगों ने जो सबक पढ़ा इसके अंदर से ही ये सवालात आए हैं। अब इसको हल करना है। जवाब दीजिए, यानी सवाल लिखे हुए हैं, इन सवालों के जवाब देने हैं। सवाल नंबर 1 है अल्लाह ने अपने नबी किस लिए भेजे। तो हमने पीछे भी पढ़ा था अल्लाह ने अपने नबी इंसानों की भलाई के लिए भेजे, याद है ना, इंसानों की भलाई के लिए अल्लाह ने अपने नबी भेजे। तो ये इस सवाल का जवाब होगा। उसके बाद सवाल नंबर 2 है नबियों की 3 खूबियाँ बयान कीजिए। तो नबियों की 3 खूबियों में यहाँ से लिख सकते हैं कि सब नबी इंसान थे, सब नबी अल्लाह के बंदे थे, सब नबी नेक थे। क्योंकि 3 खूबियाँ ही बोली गई है तो इस यहाँ पर 3 खूबियाँ ही हमको लिखना है। उसके बाद सवाल नंबर 3 है 4 नबियों के नाम बताए, नाम के बाद अलैहिस्सलाम कहें। यानी पीछे जो हमने यहाँ पर पढ़ा था ये चारों नबी के नाम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। तो ये हो जाएगा सवाल नंबर 3 का जवाब। उसके बाद है सवाल नंबर 4,
سب سے آخری نبی کا نام بتائے، نام کے بعد درود بھیجے، صلی اللہ علیہ وسلم کہے۔ تو یہاں پر اس کا جواب لکھنا ہے، سب سے آخری نبی کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ چاروں سوال یہاں پر حل ہو گئے۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے، یہ سوال نمبر 1 تھا جس میں ہمیں جواب دینا تھا، یہاں پر دوسرا سوال آ رہا ہے، کہہ رہے پہلے کالم میں جوابات لکھے گئے ہیں، ان کو سامنے رکھ کر دوسرے کالم میں سوالات لکھے گئے ہیں، ان سوالات میں آپ کو نیچے دی گئی مثالوں کی طرح ایک لفظ بھرنا ہے، یعنی یہاں پر کچھ الفاظ چھٹے ہوئے ہیں، اس الفاظ کو پورا کر کے سوال کو پورا کرنا ہے۔ یہاں پر جواب موجود ہے، کہہ رہے ہیں یہاں پر پہلا جو کالم ہے وہ یہاں پر ہے، دوسرا یہاں پر ہے۔ مثال ایک سمجھائی گئی ہے، اللہ ہمارا مالک ہے۔ یہاں پر دیکھیں آپ جوابات ہیں اور یہ سوالات ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ ہمارا مالک ہے، تو اس کا سوال کیا بنے گا، کون ہمارا مالک ہے، یہاں پر ایک بتا دیا گیا ہے مثال دے کر۔ اس کے بعد دوسرا جواب ہے، اللہ ہمارا حاکم ہے، تو اب اس کا بھی سوال ہم اسی طریقے سے بنائیں گے، کون ہمارا حاکم ہے۔ اس کے بعد دوسرا کہہ رہے اللہ ہمارا خالق ہے، اس کا بھی سوال ایسے ہی بنے گا، کون ہمارا خالق ہے۔ پھر کہہ رہے اللہ بڑا مہربان ہے، تو اس کا پھر کیا بنے گا، کون بڑا مہربان ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے اس کے سوال بنانے ہیں۔ تو یہ ہو گیا جو پہلی جو مثال تھی وہ۔ اس کے بعد دوسری مثال یہاں پر ہے، ہم سب اللہ کے بندے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر اس کا سوال کس طریقے سے بنایا گیا ہے کہ ہم سب کس کے بندے ہیں، تو اسی سے ریلیٹیو یعنی اسی سے ملتا جلتا اب ہمیں نیچے سوال بنانا ہے۔ پہلا سوال ہے، ہم سب اللہ کے حکم پر چلتے ہیں، تو اس کا سوال کیا بن جائے گا، ہم سب کس کے حکم پر چلتے ہیں، تو یہاں پر کس لکھائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کہہ رہے اللہ نے ہم سب کو پیدا کیا، تو یہاں پر کیا آئے گا، کس نے ہم سب کو پیدا کیا، یہ سوال بن گیا۔ اس کے بعد تیسرا کہہ رہے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں پر سواد ہے اس لیے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں گے۔ اللہ کے آخری نبی ہے، تو اس کا سوال کیا بن جائے گا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس کے آخری نبی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سوال بن گیا اور یہ اس کا جواب ہو گیا۔ تو یہاں پر ہم نے جو سوال نمبر 2 تھا اس کو بھی مکمل کر لیا۔ اب آگے ایک اور سوال ہے، اس کے بعد یہاں پر سوال نمبر 3 ہے، کہہ رہے سامنے کے خانوں میں حروف جوڑ کر پورے لفظ بنائے، یعنی یہاں پر حروف تہجی کی شکل میں الفاظ لکھے گئے ہیں، اس کو جوڑ کر جملہ جو ہے پورا کرنا ہے، بنانا ہے۔ تو پہلا یہاں پر ایک مثال دے کر بتا دی گئی ہے، پے ہے، یا ہے، غین ہے، الف ہے اور میم ہے، ملا کر کیا بنے گا، پیغام۔ یہ میں نے جو لکھنے کی جو ترتیب ہے وہ میں نے آپ کو اردو لکھنا سیکھے کی ویڈیوز میں بتایا تھا، اور میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں کہ ایسی جتنے بھی الفاظ آتے ہیں اس کو لکھنے کے لیے آپ پہلے میری وہ ویڈیو کو ضرور ایک بار دیکھ لیں۔ اب جیسے نیچے ہے میم، صاد، تا، فا، یا، اب اس کو ملا کر الفاظ بنانے ہیں، تو میں نے بتایا تھا کہ سب سے پہلے ہم آدھا حرف لکھیں گے، میم کو کیسا لکھیں گے، آدھا لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے صاد، صاد بھی کیسا لکھائے گا، آدھا۔ اس کے بعد اسی میں ہمیں تا کو ملانا ہے، اس کے بعد فا بھی اسی میں ملے گا، اور لاسٹ میں یا کو ملائیں گے، تو یہ کیا بن جائے گا، مصطفیٰ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے بے، نون، دال اور یا، تو یہ کیا بنے گا، اس کو بھی بنا کے میں دکھاتی ہوں۔ بے کو ہم کیسا لکھیں گے، آدھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسی میں ہمیں کیا ملانا ہے، نون ملانا ہے، جب نون مل جائے تو پھر اسی میں ہمیں دال ملانا ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد یہ جو یا ہے یہ آخر میں ایسا ہی لکھا جائے گا، تو یہ کیا ہو جائے گا، بندے۔ اس کے بعد ہے میم، رے، ضاد اور یا، اس کو ملا کر ہمیں کیا بنانا ہے، کون سا لفظ بنے گا وہ آپ دیکھیں۔ میم کو ہمیں کیسا لکھنا ہے، آدھا، اسی میں ہمیں کیا ملانا ہے، رے۔ اس کے بعد کیا ہے، ضاد، ضاد بھی ہم آدھا لکھیں گے اور اسی میں ہمیں اس یا کو ملا دینا ہے، ٹھیک ہے، ایسے، تو یہ کیا بن جائے گا، مرضی۔ تو اس طریقے سے الفاظ آپ کو بنانے ہیں، اور ایسے جو جتنے بھی حرف آتے ہیں اس کو بنانے کے لیے، اس کو بنانا سیکھنے کے لیے آپ میرے چینل پر ہی اردو لکھنا سیکھے کی جو ویڈیو ہے اس کو ایک مرتبہ ضرور دیکھ لیں، میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گی۔ تو آج کے اس سبق کے اندر ہم لوگوں نے جو یہاں پر مشق تھا اور معنی اشارات تھے اس کو ہم نے مکمل کر لیا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ہم لوگ اگلا سبق پڑھیں گے، جس سبق کا جو ٹائٹل ہے وہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ملیں گے اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔